اور یہ جو قانون آج جو لوک سبھا میں پاس ہوا یہ مسلم خواتین سے ناانصافی کا بہت بڑا باعث بنے گا. اس ملک میں ڈیزرشن ایک بہت بڑا ایشو ہے, ایڈلٹری ڈی کرمنلائز ہو گیا. ہاں آپ کا 377 ڈی کرمنلائز ہو چکا ہے. پریونشن آف کرپشن ایکٹ میں اگر کوئی اپنے بینیفٹ کے لیے نہیں لیتا ہے پیسہ وہ ڈی کرمنلائز ہو گیا, تو کرمنلائز صرف ٹرپل طلاق ہو رہا ہے. اگر کوئی غیر مسلم کو ڈیورس کا کوئی قانون لگے گا تو کیونکہ وہ غیر مسلم ہے نان مسلم, اس کو ایک سال کی سزا اگر کورٹ اس کو گناہ پاتا ہے, اور مسلمان ہے 3 سال, یہ کون سا قانون ہے؟ اور کیا اگر کوئی جیل میں رہے گا, اور جیل میں رہے گا تو شادی رہے گی, اور اگر وہ 3 مہینے کے بعد یا 1 مہینے کے بعد جیل سے باہر نکلے گا تو کیا اس کی بیوی پھول کا ہار لے کر کھڑے رہے گی جیل کے سامنے اور کہے گی کہ بہاؤ پھول برسوں میرا محبوب آیا ہے؟ تو یہ قانون صرف اور صرف مسلم مہیلاؤں کو روڈ پہ لانے کا ہے, ان کو برباد کمزور کرنا ہے, اور جو مسلم مرد ہیں ان کو جیل میں ڈالنے کا. یہی اس قانون کا غلط استعمال ہوگا. آپ دیکھنا اگر یہ راجیہ سبھا میں پاس ہوگا, راجیہ سبھا میں ایک اور امتحان ہے اس بل کے لیے. اب دیکھیں کیا ہوتا ہے.